السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 11 محرم 1439 ہجری مطابق 2 اکتوبر 2017 براول کی سرزمین پر جشن شہید اعظم کے نام سے یہ پروگرام منعقد ہوا ہے جس میں حضور اشرف الفقہا کا خطاب نایاب ہونے جا رہا ہے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق يرسله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلماء ملته وأولياء أمته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك عليهم صلوات من ربهم وأولئك هم المهتدون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليك وسلم. ابھی ہمارے حافظ یوسف صاحب نے اعلی حضرت کا کلام پیش کیا. سر تا بقدم ہے تنے سلطان زمن پھول. سر تا بقدم، سر سے لے کر قدم تک، سر تا بقدم ہے تنے سلطان زمن پھول. تن کہتے ہیں جسم کو اور باڈی کو، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سر سے لے کر پیر تک پھول ہی پھول. سبحان اللہ. اگر آپ کسی لکڑی کے تنے میں پھول ہی پھول قسم بقسم کے چپکا دیں تو وہ لکڑی لکڑی نہیں لگتی. ایسا لگتا ہے کہ سارے پھولوں کا مرکز ہے. فرماتے ہیں اور حضور کا بدن لکڑی نہیں ہے، خود حضور نور ہیں اور نور میں پھول. اللہ اکبر. اس حسن کا اندازہ کون کر سکتا ہے؟ سر تا بقدم ہے تنے سلطان زمن پھول، یہ تو بتا دیا. اب دلیل پیش کر رہے ہیں.
لب پھول. سبحان اللہ. یہ لب جو ہے پھول ہے, پھول ہی نہیں بلکہ پھول اس سے جھڑتے ہیں. سبحان اللہ. لب پھول, دہن پھول, زکن پھول, سبحان اللہ, بدن پھول. سبحان اللہ. سبحان اللہ. پھول کا ایک معنی تو یہ ہے, اور پھول کا ایک معنی ہے ہلکا پھلکا. دیکھنے میں بہت بڑی چیز لگے اور اٹھاؤ تو ہلکی پھلکی, آپ کہیں تو پھول جیسے. اور فرمایا گیا ہے کہ جب جنازہ چلتا ہے اور اس کا جنازہ ہلکا پھلکا پھول جیسے ہو تو سمجھو یہ بہت بڑا نیک. کیا بات, بے شک. بدن ہے لیکن پھول ہے, دیکھنے میں موٹا تازہ تھا لیکن نیکیوں نے اسے پھول بنا دیا, ہلکا بنا دیا. جب نیکی سے بدن پھول بن جاتا ہے تو جو سراپا نیکی ہے وہ تو لطیف ہے, نور میں وزن ہی نہیں ہوتا ہے. اللہ کی سرتا بقدم ہے تنے سلطان زمن پھول, لب پھول, دہن پھول, زکن پھول. دہن سمجھے منہ کو کہتے ہیں, اور زکن کہتے ہیں تھوڑی کو. لب پھول, دہن پھول, زکن پھول, بدن پھول. اب ایسے پھول کے بارے میں آخر میں جھوم کر کہتے ہیں کیا بات رضا اس چمنستان کرم, کون جس کا پورا بدن پھول ہی پھول ہے. گارڈن اور چمن میں تو پھول کے ساتھ پتیاں بھی ہوتی ہیں, کانٹے بھی ہوتے ہیں, لکڑیاں بھی ہوتی ہیں, کچرا بھی ہوتا ہے, دھتورا بھی ہوتا ہے, سب اس میں ہوتے ہیں, لیکن اس کو چمن کہتے ہیں. آؤ مصطفیٰ کا چمن دیکھو, لب پھول, دہن پھول, زکن پھول, بدن پھول. اب وہ چمنستان رحمت کا پھول کیا ہوگا؟ کیا بات رضا. متلے میں وہ فرمایا تھا, مکتے میں اس کی داد دے رہے ہیں, کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی. زہرا ہے کلی پھول, زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن. زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو کلی کیوں کہا؟ یہ امام احمد رضا کا اہل بیت سے رشتہ. فرماتے ہیں کلی, کلی ہمیشہ پردے میں رہتی ہے. کیا بات, جب تک پردہ کھلا نہیں کلی ہے, پردہ کھلا تو پھول بن گیا. زہرا کو کلی فرمایا, ہمیشہ پردے میں رہے, ان کی عظمت کا راز کوئی جان نہ سکا. وہ ایک عورت نہیں تھی, محرم راز نبی تھی. کیا زہرا کو سمجھو. اعلی حضرت نے ایک لفظ کلی باپو کہہ کر پوری سیرت بیان کر دی ہے حضرت فاطمہ زہرا کی. زہرا ہے کلی جس میں اور حسین اور حسن پھول. انہوں نے باغ نبوت کے راز کو کبھی صلح و آشتی میں دنیا کے سامنے پیش کیا, اور کبھی گلا کٹا کر راز کو دنیا کے سامنے پیش فرمایا. فاطمہ زہرا نے سب کو پوشیدہ رکھا کلی کی طرح, اور حسن و حسین کو دے دیا یہ اسلام کے راز کو دنیا کو سمجھائیں گے. کبھی خوشحالی کے زمانے میں, کبھی دشت غربت کے زمانے میں, اعلی حضرت فرماتے ہیں بے کسے دشت غربت پہ لاکھوں سلام. اور فرمایا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت بیان کرتے کرتے ہوئے کہ شہد خارے لعابے زبان نبی, شہد خارے لعابے زبان نبی, چاشنی گیر عصمت پہ لاکھوں سلام. تھوڑی دیر علماء اگر مجھے اجازت دیں
تو شہد کے بارے میں جو قرآن نے بیان فرمایا ہے وہ پیش کر دوں. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دہنے پاک میں جو لعاب دہن جس کو امام احمد رضا نے شہد سے تعبیر کیا ہے اس کا پتہ چلے گا. سنو یہ مدھ شہد اور آپ اس کو عربی میں اصل کہتے ہیں. یہ جو ہم کھاتے ہیں یہ بنا کس سے ہے؟ ایک زہریلا کیڑا جس کو مدھ مکھی کہتے ہیں, شہد کی مکھی بھی کہتے ہیں اور انگریزی میں اس کو ہنی بی کہتے ہیں. ہنی بی کہتے ہیں نا, یہ بڑی بی کا آپ کرشمہ دیکھو. اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہارے رب نے مدھ مکھی کی طرف وحی بھیجی. سبحان اللہ. وحی کس کی طرف آتی ہے؟ نبی کی طرف آتی ہے, لیکن وہ وحی نبوت ہے جو نبی کے ساتھ خاص ہے. بے شک حضرت موسیٰ کی ماں کی طرف بھی وحی آئی, دوسری چیزوں کی طرف وحی آئی, یہ وحی نبوت نہیں. اب یہ علمی گفتگو یہیں چھوڑتا ہوں. ایک زہریلے کیڑے کی طرف, کتنا بڑا ہے وہ کیڑا؟ کتنے کلو کا ہوتا ہے؟ کتنے گرام کا ہے؟ 5-10 گرام. 8-10 گرام, آدھے گرام کا بھی نہیں ہے مولانا. یہ مدھ مکھی جو ہے زہریلا کیڑا, اگر آپ کے گال پر بیٹھ کر کے ہلکا سا انجیکشن لگا کر کے انجیکٹ کر کے چلا جائے تو دن بھر مسلتے رہو گے, ٹماٹر جیسے گال پھول جائے گا, درد ختم نہیں ہوگا. ایسا زہریلا کیڑا رب نے اس زہریلے کیڑے کے لیے وحی کا انتخاب فرمایا. اور قرآن فرماتا ہے وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا. اے ہنی بی, اے مدھ مکھی, تجھے رہنے کی ضرورت ہے تو اپنا مکان کسی پہاڑ میں جا کر بنانا. اللہ تعالیٰ اسے گائیڈ لائن دے رہا ہے, ادھر ادھر مکان مت بنانا. کہاں بنانا؟ من الجبال, کسی پہاڑ میں. اگر پہاڑ بہت دور ہے تو دوسرا اسپاٹ بتاتا ہے. ومن الشجر, کسی درخت کی شاخ پر اپنا چھتہ لگا لینا, سبحان اللہ, مکان بنا لینا. اگر ادھر کہیں چٹیل میدان میں تم کو درخت بھی نہ ملے تو کہیں چھت تلاش کر لینا شہر میں. ومما یعرشون, چھت کے نیچے اپنا چھتہ بنانا. سبحان اللہ. چوتھی جگہ نہیں بتایا, شہد کی مکھی کا گھر اگر کسی نے ان تین جگہوں کے علاوہ چوتھی جگہ دیکھا ہے تو ہاتھ اٹھائے, غریب آدمی 500 روپے انعام. کیا بات ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے بس تین جگہ اپنا گھر بنانا, چوتھے پلاٹ پر مت جانا. پہاڑ میں درخت کے شاخ پر یا کسی چھت کے نیچے. خدا کی قسم اللہ کی وحی کا یہ کتنا پابند ہے زہریلا کیڑا کہ یہ اس کے دادا, اس کا باپ, اس کا دادا, اس کا لکڑ دادا, شکڑ دادا, پھکڑ دادا, ہکڑ دادا, نکڑ دادا, جتنے بھی دادا ہو سکتے ہیں سب انہی تین جگہ پر وہ اپنا مکان بناتے ہیں. اور آئندہ بھی انشاءاللہ کوئی ان کی اولاد بگڑے گی نہیں, اسی وحی کی پابند رہے گی. بیٹا ہے, پوتا ہے, پر پوتا ہے, لکڑ پوتا ہے, کھکڑ پوتا ہے, دھکڑ پوتا ہے, نکڑ پوتا ہے, جتنے بھی پوتے آئیں گے وہ تین ہی جگہ مکان بنائیں گے. وہی کی پابندی دیکھو زہریلے کیڑے کی.
اور اے مسلمان آج ذرا آپ دیکھیں 30 پارہ وحی نبوت آپ کے گھر میں ہے، آپ نے کن کن آیتوں کی پابندی کی؟ عبرت کا مقام حاصل کرو. یہ ایک وحی جو نبوت والی نہیں تھی، سیمپل اور نارمل وحی تھی، اور وحی نبوت جو خاص ہے، اور ایک آیت نہیں 30 پارہ اللہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے عطا فرمائی ہے. آج مسلمان مکان بناتا ہے تو اس کے پلاٹ پر بنا لے گا، اور اگر پورا پلاٹ غصب نہیں کرے گا تو 2 فٹ ادھر گھس جائے گا، 2 فٹ ادھر گھس جائے گا، بے جھگڑا لڑائی مہابھارت مچ جاتی ہے. ایک زہریلے کیڑے نے اللہ کی وحی کا کیسا احترام کیا، اور اس کا کتنا سخت فالوور ہے، اللہ اکبر. اور پھر اللہ دوسری وحی اس پر نازل کرتا ہے. قرآن فرماتا ہے ثم قلی من كل الثمرات. تیرا مکان بن گیا ہے، اب جا کسی گارڈن میں، وہاں اپنا پیٹ بھر، پھول اور پھل جو بھی ملے، کشیلا ہو، پھیکا ہو، بدبودار ہو، اپنی طبیعت کو مت لگانا، رب کا حکم دیکھنا، جیسا بھی رس مل جائے اس سے اپنا پیٹ بھر. سبحان اللہ، خدا کی قسم، یہ شہد کی مکھی دھتورا بھی چوستی ہے، نمڑے کا پھول بھی چوستی ہے، کسیلے پھیکے پھول سے اپنا پیٹ بھرتی ہے، وہ ٹیسٹ نہیں دیکھتی، اپنے رب کا حکم دیکھتی. رب نے جس سے پیٹ بھرنے کا حکم دیا ہے، مزہ نہیں، چائنیز ملے گا جب ہی کھاؤں گا، ارے سوکھی روٹی نہیں کھاؤں گا، مصطفیٰ نے سوکھی روٹی کھائی ہے، نبی کی سنت بھی تو دیکھو. بغیر چائنیز کے ہمارا پیٹ نہیں بھرتا ہے، معاذ اللہ. شرابی کا شراب پی کر کے حلق جب تک اس کا سر نہیں ہوتا، ایک شہد کی مکھی، اس کو لذت سے کوئی مطلب نہیں، اللہ کی حکمت سے مطلب ہے. قرآن فرماتا ہے ثم قلی من كل الثمرات، پھر جا ہر باغ میں جہاں جہاں تجھے پھل پھول ملے اپنا پیٹ بھر لے. اب وہ پیٹ بھر چکی، اب اس کے بعد رب اس کو تیسرا حکم دیتا ہے. پھر فرماتا ہے فصلوں کی سبل ربک ذللا. بے شک اب پیٹ بھر کر تو بیکار واہیات بات منہ سے مت نکالنا، جا اللہ کے راستے کو طے کر کے اپنے گھر تک پہنچنا. 15 منٹ، 5 منٹ، 10 منٹ میں باغ سے اپنے گھر پہنچ جاتی ہے. شہد کی مکھی 15-20 کلومیٹر پر نہیں جاتی ہے، تھوڑی دور جاتی ہے، پیٹ بھر کے اللہ کے راستے پر چلتی ہے. اللہ کا کون سا راستہ ہے؟ زلولا جو بہت آسان راستہ ہے شہد کی مکھی کو، وہ آسان راستہ اللہ تعالی نے بتایا ہے. قرآن مجید ارشاد فرماتا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. بے شک اللہ اور اس کے سب فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں. یہ اللہ کا ایک راستہ درود بھیجنا ہے. نماز پڑھنا بھی اللہ کا راستہ، حج کرنا بھی اللہ کا راستہ، لیکن اس ہنی بھی کو اللہ نے یہ نہیں کہا کہ مسجد میں تو بھی جانا، تکبیر تحریمہ کرنا. اگر یہ مسجد کی پوری شہد کی مکھی کی پوری جماعت مسجد میں گھس جائے تو امام مصلی چھوڑ کر بھاگ جائے، اس لیے کہ کالر میں گھسے گی، پیجامے میں گھسے گی، آستین میں گھسے گی، کاٹ کاٹ کر کے پورے بدن کو لال بنا دے گی، ٹماٹر بنا دے گی. اس کو مسجد میں نہیں بھیجا، عرفات میں حج کے لیے نہیں بھیجا، سب کا احرام کھل جاتا. رب نے کہا راستہ ایک بہت آسان ہے کہ فصلوں کی سبل ربک ذللا، اپنے رب کا ایک آسان راستہ چل. مفسرین فرماتے ہیں وہ کھٹے میٹھے پھیکے بدبودار رس چوس کر کے
درود پڑھتے ہوئے اپنے گھر جاتی. سبحان اللہ. کون سا درود پڑھتی ہے ابھی میں اس کی تفصیل نہیں بیان کر رہا ہوں. درود پڑھتے ہوئے اپنے گھر پہنچتی ہے. یہ تین وحی اللہ نے اس کو عطا فرمائی. ایک تو اپنا مکان بنانا تین جگہ پر, پھر اللہ کے حکم سے گارڈن میں پاک صاف پھل اور پھول چوسنا. تیسرا حکم یہ ہے کہ وہاں سے کھا پی کر کے اللہ کے نبی پر درود پڑھتے ہوئے گھر تک جانا. یہ تین کام وہ کرتی ہے اور کرتی رہے گی. اب آگے اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے؟ رب ارشاد فرماتا یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس. بے شک بے شک. اب وہ مد مکھی گھر پہنچی تو گھر پہنچ کر سوتی نہیں ہے. یخرج من بطونها اس کے پیٹ سے اب نکلنا شروع ہوتا ہے. وہ الٹی کرتی ہے, اومیٹنگ کرتی ہے, تھوکتی ہے وہاں جا کر. اور وہ تھوک کیسا ہے؟ قیمتی. رب جس کی تعریف کر رہا ہے. بے شک. فیہ شفاء للناس, جو کھائے بیمار ہو تو شفا بن جائے, تندرست ہے تو اس کی تندرستی میں اضافہ ہو جائے. اعلی حضرت نے ترجمہ شفا کا تندرستی ہی کیا ہے تاکہ اس میں سارے معاملات جمع ہو جائیں. سب کے لیے, پوری مانو جاتی کے لیے تندرستی کا پیغام ہے وہ شہد. بھلا بولو, کوئی کسی کا تھوک چاٹتا ہے؟ اما کا ابا کا نہیں چاٹتے. اگر ابا نے آپ کے بریانی کی تھالی میں تھوک دیا تو آپ ہٹا دیں گے؟ ابھی مولانا کا تھوک نہیں چاٹو گے. چلو سب کا چھوڑ دو, اپنا تھوک نہیں چاٹتے. اور اگر اپنا تھوک چاٹو تو بولیں گے بہت بڑا دلیدر ہے, سب سے بڑا منحوس اسے سمجھا جائے گا. لیکن اس ہنی بھی زہریلے کیڑے کا تھوک پردھان منتری بھی چاٹتے ہیں, گرہ منتری بھی چاٹتے ہیں, پیر صاحب بھی چاٹتے ہیں, مولانا بھی چاٹتا ہے, ہر شخص اس کو چاٹتا ہے. اور تلاش کر کا پیور تھوک چاہیے. 800 روپیہ لے لو, 1000 روپیہ, لیکن تھوک پیور ہو. یہ اس کی الٹی جو ہے بالکل خالص الٹی ہو. اللہ اکبر, سیدھی لوگ نہیں کھاتے ہیں, الٹی کھا رہے ہیں. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں, یہ اس زہریلے کیڑے کے تھوک سے شہد بنا جس میں رب کا حکم ہے کہ فیہ شفاء للناس, سب کے لیے شفا ہے. یہ ہے شہد. اب اعلی حضرت فرماتے ہیں شہد خارے لعاب. ارے کہیں شیر ایسا شیر سیدنا امام علی مقام کی شان میں تم نے سنا ہے؟ سنا ہے تو فاتو برہانکم ان کنتم صادقین. امام احمد رضا کا اہل بیت سے جو تعلق ہے اتنا گہرا ہے کہ گہرائی تک جاتے جاتے لوگوں کا دم پھولنے لگتا ہے. جاؤ گہرائی میں پہنچو. امام احمد رضا فرماتے ہیں شہد خارے لعاب زبان نبی. سبحان اللہ. میرے حسین کی عظمت کو سمجھنا ہے تو لعاب ذہن کو سمجھو. لعاب ذہن کو سمجھنا ہے تو شہد کو سمجھو. وہاں پر زہریلے کیڑے کے منہ سے جو نکلا تھوک اس لیے کہ نبی پر درود پڑھ کے آیا تو پوری مانو جاتی کے لیے وہ شفا بن گیا. اور جس پر درود پڑھا گیا ہے اس کا گاردن کا پھول نہیں بلکہ سر کا قدم ہے تنے سلطان زمن پھول. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. لب پھول, دہن پھول, زکن پھول, بدن پھول. یہ دھتورے کا پھول چوسنے والی کا جب درود پڑھ لے تو شفا بن جائے. اور جو خود مصطفیٰ سر سے پیر تک رحمت خداوندی کے پھول ہیں اس لیے جھوم کر فرماتے ہیں میرے حسین نے وہ شہد خاری بھی کی ہے. اور فرماتے ہیں کیا فات رضا
اس سمن استان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن. سبحان اللہ. نعرے رسالت، ذکر شہید اعظم. یہ کیوں فرمایا؟ ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت تہجد کی نماز ادا فرما رہے تھے اور نماز پڑھتے پڑھتے کان میں سیدنا سرکار امام حسین نو نہال کے رونے کی آواز آئی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز کو حسین کے لیے مختصر کر دیا. اے سنیے، سوچنا، حسین کے لیے نماز کو مختصر کیا تو جب حسین کا نماز میں خیال آیا جب بھی تو مختصر کیا. بے شک یہ وہ بڑا کہتا نبی کا خیال آ جائے تو نماز ٹوٹ جاتی. بے وقوف ایمان لایا ہے یا گدھے کی زبان تیرے منہ میں ہے؟ نبی کے نماز میں حسین کا خیال آ رہا ہے اور نبی کی نماز نہیں ٹوٹتی تو امتی کی کیوں ٹوٹے گی نبی کے خیال سے؟ حسین کا بچپنا ہے اور مسلک اعلی حضرت کو بچپنا ثابت کر رہا ہے. ابھی تو بڑی تفصیل ہے اس کی، ابھی میں موڈ میں نہیں ہوں. فاطمہ زہرا کے مکان پر تشریف لائے، بیٹی میرا حسین کیوں رو رہا؟ فاطمہ زہرا نے یہ خبر سنائی کہ اتفاق سے گھر میں آج پانی نہیں. یہ بھی مشیت الہی کا ایک کرشمہ ہے. بچپن میں بھی پانی ختم ہو گیا لیکن انتظام کیسا کروایا رب نے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مختار پل تھے. اگر بلال کو آواز دیتے وہی صفہ پر وہ آرام کر رہے تھے تو کیا بلال پانی نہیں لاتے؟ لیکن بلال پانی لاتے تو کہاں سے لاتے؟ مدینے کے کنویں کا لاتے. صہیب رومی آتے، سلمان فارسی آتے، جس کو بھی حکم دیتے تو مدینے کے کنویں کا پانی لاتے. ارے میں کہتا ہوں سرکار وہ ہیں کہ جبریل کو آواز دیتے تو کوثر کا پانی لیتے. اور دیر بھی نہیں ہوتی، پلک جھپکنے کے برابر وہاں سے چل کر یہاں آ سکتے. بے شک. لیکن نہ جبریل کو آواز دی، نہ خدام کو آواز دی، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم آہستہ سے اس بستر کے قریب ہوئے جہاں حسین نور کا ٹکڑا سو رہا. سبحان اللہ. اور زبان سے رونے کی آواز آ رہی تھی. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جا کر اپنا سر انور جھکا کر زبان مبارک نکالی اور حسین کے منہ میں دی. سبحان اللہ. ذرا انداز لگاؤ، آج رب نے حسین کی پیاس کا کیسا مقدس اور پاکیزہ انتظام فرمایا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان مبارک امام حسین کے منہ میں دے دی. اب رونے کا تو سوال نہیں ہے، چوس رہے ہیں، چوستے جا رہے ہیں اور شکم سیر ہوتا چلا جا رہا. یہ وہ شہد تھی اور یہ شہد خارے لعاب زبان نبی. دنیا ذرا اس شہد کے بارے میں سوچے جو زہریلا کیڑا الٹی کرتا ہے تو 800 روپیہ کلو بکتا ہے، 1000 روپیہ کلو بکتا ہے. خدا کی قسم یہ تو سر تا بقدم ہے، تنے سلطان زمن پھول اور لب پھول، دہن پھول، زبن پھول، بدن پھول. اس بدن سے نکلے ہوئے پھول کو یہ رحمت کا پھول اپنی چاشنی اور شہد چٹا رہا ہے. امام حسین کے رگوں پر میں وہ غذا آ رہی ہے جو کسی بچے کے پیٹ میں وہ غذا نہیں آئی. بے شک. گویا آج ہی سیدنا سرکار امام حسین کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تربیت دے رہے ہیں، بیٹا پی لے پانی، چوس لے زبان، یہ شہد وہ ہے جو کسی جنتی کو نہیں ملا ہے.
کسی دنیا کے انسان کو نہیں ملا ہے. اے میرے بیٹے نور نظر، تو بھی نور کا ٹکڑا، میں بھی نور ہوں، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، اور تو ہے نعین نور تیرا سب گھرانا نور کا. نور کی زبان سے نوری بچہ اس شہد کو چوس رہا ہے جو شکم حسین میں پہنچ کر حقانیت اور سچائی کا پیغام دینے کے جذبات پیدا کر رہا ہے. وہ منحوس لوگ ہیں جو کہتے ہیں امام حسین ناحق پر تھے، معاذ اللہ، یہ ناحق کہنے والے جہنم میں جائیں. میرے حسین کی زبان سے کبھی ناحق نکل ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ حق والی زبان کا استعمال کیا. شہد کھاؤ تو بیماری نکل جاتی ہے، اور حسین کے اندر کیا جھوٹ کی بیماری ہوگی؟ معاذ اللہ، لعنتی ہیں ایسے لوگ. میرے حسین سچائیوں کے مرکز تھے، حقانیت کے جھنڈے تھے. میرے حسین رضی اللہ تعالی عنہ صراط مستقیم کے نشان تھے. جب ہی تو غریب نماز ارشاد فرماتے ہیں شاہست حسین، بادشاہست حسین، دینست حسین، دی پناہست حسین. میرے حسین بادشاہ ہیں، میرے حسین شہنشاہ ہیں. میرے حسین صرف شاہنشاہ اور بادشاہ ہی نہیں، بلکہ حسین نام ہے دین اسلام کا. جب کسی چیز میں آدمی بہت ماہر ہوتا ہے، جیسے عالم بہت زیادہ علم حاصل کیا، تو اس کو مورخ لکھتے ہیں کہ عالم ہی نہیں تھا، علم تھا. کوئی بہت زیادہ انصاف کرتا ہے کہ اس کا سانس سانس انصاف کرتا ہے، تو بولتے ہیں یہ عادل نہیں ہے، عدل ہے. عربی میں بہت سی جگہ یہ ہے. اعلی حضرت کو اتنا علم حاصل کیا کہ لوگ کہتے ہیں اعلی حضرت علم عالم نہیں تھے، بلکہ سراپا علم تھے. میرے حسین دیندار ہی نہیں تھے، بلکہ غریب نواز فرماتے ہیں دین است حسین. حسین تو سراپا دین تھا، بے شک. کیا تم سمجھتے ہو امام حسین چلتے پھرتے انسان تھے، لیکن سراپا دین تھے. اور صرف سراپا دین ہی نہیں، دی پناہست حسین. جب لوگوں نے دین پر انیائے کیا ہے، ظلم کیا ہے، اور دین لوگوں لوگ دین کو پناہ نہیں دے رہے تھے، دین کو پناہ دینا اس کو کہتے ہیں دین کو اپنا لینا. جب دین کو لوگ چھوڑ کر اسلام کو پریشان کر رہے تھے، تو صرف میرے حسین کو دیکھو کہ دی پناہست حسین، امام حسین نے اس دین کو پناہ عطا فرمایا. یہ غریب نواز کا شعر ہے، ایرے غیرے نتو خیرے کا نہیں ہے. شاہست حسین، بادشاہست حسین، دینست حسین، دی پناہست حسین. یہ دین کی پناہ ہے، یہاں دین نے پناہ لیا ہے، قلعہ ہے دین کے لیے. اور پھر فرماتے ہیں دوسرے مصرے میں، سردار دست نگار، دست در دست یزید. فرماتے سر دے دیا، لیکن اس ہاتھ کی آبرو بچا لی. اس لیے کہ اس ہاتھ کی آبرو کیا سمجھتے، اس ہاتھ میں زلف مصطفیٰ کبھی آئی تھی، اس ہاتھ میں نبی کی وہ انگلی آئی تھی جو چاند کی طرف اشارہ کیا تھا، تو یہ چاند پھٹ گیا تھا. یہ چاند رہا، آپ اشارہ کرو، ارے ہاں سے بڑے سے بڑا بانس لے کر مارو تو تمہارا ہاتھ ٹوٹ جائے گا، چلنا ماما مسکراتے رہیں گے. لیکن مصطفیٰ کے انگلیوں کی قوت کیا تھی کہ بچپن میں اعلی حضرت فرماتے ہیں چاند اشارے سے چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں. بچہ یوں انگلی کرتا تھا، یہ چاند ایسے اٹھتا تھا، ایسے جھکتا تھا، ایسے جھکتا تھا. حضور اپنا ہاتھ یوں کرے تو گھر جھک جائے، یوں کرے تو گھر جھک جائے. دیکھو چاند کیسا چمک رہا ہے، یوں کریں تو یہ جھک جائے، ادھر کریں تو ادھر جھک جائے. یہ مصطفیٰ کی انگلیوں کا پاور ہے، پاور. چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں،
کیا ہی چلتا, کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا یہ تمہارا چنا ماما سونے کی تھالی ہے میرے مصطفیٰ کے بچپنے کا یہ کھلونا تھا جب چاہا توڑا جب چاہا جوڑا بچہ اپنے کھلونے کو توڑتا ہے تو پھینکا جاتا ہے یہ مصطفیٰ کا کھلونا توڑا بھی مصطفیٰ نے اور دنیا کو بتایا ہم توڑنا بھی جانتے ہیں جوڑنا بھی جانتے ہیں تمہارا کھلونا پھینکا جاتا ہے اور میرے کھلونے سے پیار کیا جاتا ہے وہ انگلی امام حسین پر کرتے تھے تو حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ کا وقار کتنا بلند ہے ذرا سوچو ایسا ہاتھ کبھی یزید کے ہاتھ میں جا سکتا ہے سر جا سکتا ہے سردار دست ندار زردست یزید اب فرماتے حقا صحیح بات تو یہ ہے حقا کی بنا الہ الہ است حسین سچی بات تو یہ ہے کہ امام حسین لا الہ الا اللہ کی بنیاد اور فاؤنڈیشن بن کر کربلا کے میدان میں نظر آئے ایسا مضبوط فاؤنڈیشن کہ یزیدی سطوت اسے نہ ہلا سکی یزید کا تاج محل گر گیا میرے حسین کا سر لے دو پر ملک لو میرے دوست امام حسین نے کربلا میں ایک سجدہ کیا تھا گھبرا تو نہیں گئے آپ لوگ پانچ منٹ دس منٹ لے لو وقت زیادہ ہو گیا ہے حضرت امام حسین نے ایک سجدہ کیا تھا تین سجدے بڑے مشہور ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک سجدہ اس وقت جب حضرت آمنہ فرماتی ہیں میرا لخت جگر جب اس زمین پر تشریف لایا تو سب سے پہلے میں نے دیکھا کہ اپنی پیشانی کو سجدے میں رکھا یہ حضور کا پہلا سجدہ ماں کے شکم مبارک سے باہر تشریف لانے کے بعد روئے نہیں اور جیسے نہلا دھلا کر وضو کروا کر اللہ نے بھیجا تھا عام بچوں کی طرح مصطفیٰ نہیں آئے تھے ارے یہ نال بھی نہیں لگا تھا ناخ بریدہ ہونا یہ نبی کا معجزہ ہے بعد میں ختنہ بھی نہیں ہوا وہ ختنہ شدہ پیدا کیے سارے مکمل طور پر اللہ تعالی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا نہا دھو کر جیسے آئے ہیں آتے ہی سجدے میں سر رکھا حضرت آمنہ فرماتی ہیں میں نے سنا تو میرا شہزادہ بول کیا رہا ہے امتی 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 اس حدیث کا ترجمہ اعلی حضرت یوں فرماتے ہیں پہلے سجدے پہ روزے ازل سے درود پہلے سجدے پہ روزے ازل سے درود ہمیشہ سے درود وہ پہلا سجدہ مصطفیٰ کا اور کیسا سجدہ تھا یادگار یہ امت کے پہلے سجدے پہ روزے ازل سے درود یادگار یہ امت پہ لاکھوں سلام یہ پہلا سجدہ تھا جس میں سبحان ربی العلیٰ نہیں پڑھا ہے کس کو یاد کیا ہے ارے سوچو تو صحیح تم سجدے میں اللہ کو یاد کرنے کے لیے تیار نہیں مصطفیٰ نے تمہاری ہمدردی میں تم کو یاد کیا سجدے میں امتی امتی کہتے رہے یہ تمہاری ہمدردی اور من گساری کا وہ آخری پوائنٹ ہے جہاں تک تم کسی بھی احسان کو چکا نہیں سکتے مصطفیٰ کا ایک پہلا سجدہ اتنا بھاری بھرکم اور امت کی یاد میں گزرا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب میری امت میدان محشر میں پریشان ہوگی ہر طرف ہاہاکار مچی ہوگی کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ مجھے حکم دے گا حبیب تم کچھ بولو وہاں کوئی بولے گا نہیں سب سائلنٹ قرآن فرماتا ہے یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون جبریل بھی خاموش کھڑے رہیں گے
فرشتے لائن لگا کر سب بستہ خاموش رہیں گے، لا یتکلمون، کلام کرنے کی کسی فرشتے میں بھی ہمت نہیں ہوگی، کوئی نہیں بولے گا، الا من اذن له الرحمن، وہی بولے گا جس کو رحمان اذن اور اجازت دے گا. سب سے پہلی پرسنالٹی جناب مصطفیٰ کی ہوگی، اللہ فرمائے گا محبوب کچھ تو بولو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ کا اذن پا کر میں عرش الہی کے نیچے پہنچوں گا اور فرماتے ہیں سجدہ کروں گا. پیدا ہوئے تو سجدہ کیا، اور آخر میں جب تم پر مصیبت آئی تو عرش کے نیچے سجدہ کیا، اور فرماتے ہیں اللہ تعالی کی ایسی تعریف اور حمد و ثنا کروں گا کہ اس سے پہلے کائنات عالم میں کسی نے نہیں کی، اور اب میرے اس حمد و ثنا کے بعد کوئی کبھی ایسی تعریف نہیں کر سکے گا، ایسی تعریف کروں گا. اللہ تعالی جب تعریف اپنی بارگاہ میں نظرانے کے طور پر ملاحظہ فرمائے گا تو رحمت خداوندی جوش میں آئے گی، اور رب اعلان فرمائے گا، یا محمد ارفع راسک سل تعطا اشفع تشفع. محبوب سر اٹھا لو، بہت دیر سے جھکایا ہے، سر اٹھا لو، سر اٹھا لو، کیا مانگنا ہے مانگو دیا جائے گا. یہ رب وعدہ فرما رہا اس سجدے کے صدقے میں، محبوب جو مانگو دیا جائے گا. اشفع تشفع، کس کی شفاعت چاہتے ہو؟ شفاعت کرو، تمہاری شفاعت قبول کر لی جائے گی. یہ نہیں دیکھا جائے گا مجیب اشرف کیسا ہے، یہ نہیں دیکھا جائے گا اختر بابو کیسے ہیں، یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ ہمارے مولانا سرفراز کیسے ہیں، یہ نہیں دیکھا جائے گا اطہر باپو کیسے ہیں، نہیں دیکھا جائے گا غلام مصطفیٰ کیسا ہے، کچھ نہیں. رب جب اجازت دے دے گا تو مصطفیٰ اشارہ کرتے جائیں گے، چلے جاؤ جنت میں، چلے جاؤ جنت میں، چلے جاؤ جنت. ایک میں کیا میرے رسیاں کی حقیقت، میں کیا میرے رسیاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے سو لاکھ کو کافی ہے. بولے تو کیا ہوگا، اشارے میں یہ بے شک ہاتھوں کا اشارہ، ہاتھ کا وقار معلوم ہونا چاہیے. یہ وہ آخری سجدہ تھا، وہ پہلا سجدہ تھا، اور بیچ میں حسین نے تیسرا سجدہ. شہادت کے واقعات تو سنتے سنتے آپ جوان ہو چکے، جوان بوڑھے ہو گئے. جو کربلا میں رات کو شیدہ ہے وہ سنو، یہ تیسرا سجدہ ہے. پہلا سجدہ پیدائش کے وقت نانا نے کیا تھا، اور دوسرا سجدہ آخرت میں کریں گے. یہ تیسرا سجدہ نواسے نے کربلا کے میدان میں کر کے دنیا کو بتا دیا، اے لوگوں میرے نانا کا سجدہ تمہاری یاد کے لیے تھا، میرے نانا کا سجدہ تمہاری شفاعت کے لیے تھا، اور حسین کا سجدہ نانا کی شریعت پر چلانے کے لیے. نارے رسالت، سمجھے. اب امام حسین کی شہادت کا اندازہ اگر اختیار کرنا ہے تو صرف نیاز فاتحے میں نہیں، وہ بھی کرو. سب سے بڑی فاتحہ، سب سے بڑی نیاز مندی، سب سے بڑی عقیدت یہ ہے کہ میرے حسین کے اس خونی سجدے کے صدقے میں تم جنونی سجدہ کرنا شروع کرو. سجدے کا تمہارے اندر جنون ہو، کب اذان ہو رہی ہے تمہیں مسجد میں، یہ وعدہ کربلا ہے، یہ سجدے حسین ہے. اس کی اگر عزت نہیں کی تو سن لو، ظالم تمہارے اوپر حکومت کریں گے، کریں گے، کوئی مٹا نہیں سکتا. اور حسین کے سجدے کا احترام کر کے تم سجدہ ریز بن جاؤ گے تو یہی جیسے مٹ گیا آج کا ظالم بھی مٹ جائے گا. بے شک، حق حق.
اس لیے کہا گیا ہے قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا. کربلا کیسے ہوگا؟ مسجدوں میں آؤ اور سر کو جھکاؤ. کٹانا تو بہت, اگر کٹانے کا حکم ہوتا تو راول چھوڑ چھوڑ کے بھاگ جاتے میاں. صرف جھکانے کا ہے معاملہ, تو کوئی مسجدوں میں آنے کے لیے تیار نہیں ہے. اتنا بڑا سجدہ وعدہ, اتنا بڑا مجمع وعدہ کرے کہ کل سے ہم حسینی شہادت کا احترام کلیجے سے لگائیں گے اور مسجدوں کو آباد کرو گے. جوانوں, تمہارا سجدہ جوان ہے, یہ بوڑھے سر ہلا رہے ہیں, پکے آم کی طرح ہیں, موت کا جھونکا آیا پک سے چلے گئے. اب ان کے سجدے تمہارے دعاؤں کے لیے رہ گئے ہیں اور تمہارا سجدہ اسلام کی آبیاری کے لیے باقی رہ گیا. زندگی کا تیور سنو, یہ کربلا کا سانحہ یہ تمہاری زندگی کی ضمانت ہے, یہ تمہاری آرزوؤں کا وہ اعلیٰ مقام ہے کہ تم آرزو رکھتے ہو کہ ہم باعزت زندگی گزاریں. تو امام حسین اور ان کے رفقائے کار کے لیے یہ تم تیار رہو کہ ہم ان کے نقش قدم پر چلیں. عورتوں سے بھی میرا یہی مطالبہ ہے, شہر بانو زینب صغرا, یہ کیوں آئی تھی جہاں مردوں کو ہدایت کی ضرورت تھی, اب اس سے زیادہ تو عورتوں کو ہدایت کی ضرورت ہے. یہ جو مدرسے جو قائم ہوئے ہیں بلا وجہ نہیں ہوئے ہیں, یہ سب مدرسے میری زینب کے اس سہاگ کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کے لیے کہ بے بھتیجا کٹ رہا ہے, بھائی شہید ہو رہا ہے, لیکن امام حسین کی نصیحت تھی کہ بہن آہوزاری مت کرنا, ماتم مت کرنا, باہر بے پردہ مت نکلنا, تو پردہ گلیان حرم ہے, علی کی عزت ہے, میرے فاطمہ زہرا کے عرض آنچلوں کی آبرو تیرے ساتھ ہے, بہن صبر کرنا. اور خود فرماتے تھے اللہم آتنی صبرا جمیلا, اے مولا حسین کو صبر جمیل عطا. سبحان اللہ سبحان اللہ. شہادت ایک ایسا مرحلہ تھا, میرے امام حسین کی شہادت ایسی ہے جو پوری کائنات کے لیے درس زندگی ہے. آپ مسلمان ہیں, تیار ہو جاؤ کہ ہم اس شہادت کے اوپر عمل کریں گے. چلو گے, نیاز کرنا یقیناً ثواب کا کام ہے, خراج عقیدت ہے, لیکن سال بھر کی نیاز مسجدوں میں نماز ہے. بے شک بے شک, نیازی بھی بنو نمازی بھی بنو. خالی نیاز کھا کر کے اور تیلی لے کر کے دانت کھودنی سے کچا جو گوشت تھا, آلو پکا نہیں تھا, اس میں بھی کیڑے نکالتے تھے. کس کے نام پر نیاز کھائی ہے؟ نمک تیز ہو گیا تھا, ارے نمک نہیں تھا, مرچی زیادہ ہو گئی تھی. دس قسم کے عیب نکالتے ہو, کبھی تم نے سمجھا کہ یہ کس کے نام پر منسوب ہے؟ کھانا کھاتے ہو, کتنے دانے تم ادھر ادھر بکھیرتے ہو, اور کتنی بے دردی کے ساتھ اپنے جوتے اور چپلوں سے اسے روکتے ہو. کبھی سوچا کہ ایک ایک دانے پر امام حسین کی فاتحہ ہوئی؟ ان دانوں کا بھی احترام سننے کو کرنا چاہیے. امام احمد رضا کے بارے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, محدث اعظم جو آپ کے شاگرد ہیں, کشوش مقدسہ کے رہنے والے, فرماتے ہیں علماء کی پوری جماعت اعلی حضرت کے ہاں فاٹک میں بیٹھے ہوئے تھے, وہاں پر غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیاز ہوئی, شیرینی تقسیم کی گئی, سب نے کھا لیا. اچانک اعلی حضرت کے چہرے کا رنگ بدلا اور اعلی حضرت تخت سے اٹھے. لوگوں نے یہ سمجھا کہ شاید کسی حاجت کے لیے گھر کے اندر جانا چاہتے ہیں. محدث صاحب تحریر فرماتے ہیں, ہماری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ دونوں گھٹنے کے بل زمین پر بیٹھ گئے اور سر مبارک کو جھکایا. ہم لوگ کچھ نہیں سمجھ رہے تھے کیا معاملہ ہے, اور پھر اپنی زبان مبارک کو نکالا, ایک شیرینی کا ذرہ
جو ہاتھ سے نہیں اٹھایا جا سکتا ہے. میرے مجدد نے کیا حکمت لگائی کہ اپنی زبان کی نوک اس پر لگا کر کے اٹھا لی اور اسے کھا گئے. سب لوگوں کو پتا چلا کہ یہ غوث پاک کے دیوانے ہیں. ارے جو غوث پاک کے نام سے فاتحہ شیرینی کے ذرے کو زمین پر گرنے نہیں دینا چاہتے وہ غوث پاک کے خلاف کیسے سننا چاہتے ہیں نہ چاہ سکتے ہیں. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے نام کی نیاز کی آپ کو عزت کرنی ہے. اگر عزت نہیں کرو گے تو اس کا رزلٹ کیا آئے گا وہ میں ابھی نہیں بتاتا. کرو گے عزت؟ احترام کے ساتھ کھانا, بھاگ دوڑ کر کے مت کھانا. جتنا اس نیاز کی عزت کرو گے انشاءاللہ تمہارے گھر میں برکت ہوگی. نماز پڑھنا اور مل جل کر کے رہنا, مل جل کر کے رہنا, یونیٹی بہت بڑی چیز ہے. مولانا سرفراز صاحب نے جو کچھ بیان فرمایا وہ اپنا درد دل ہی نہیں تھا بلکہ اسلام کا سچا پیغام تھا. مل جل کر کے رہو گے تو تمہاری طاقت کی شکوت غیروں پر ہوگی. الگ الگ ہو کر ٹکڑوں ٹکڑوں میں اگر تم نے اپنے کام کو انجام دیا اس میں زور نہیں پیدا ہوگا. آج مولانا غلام مصطفیٰ اسٹیج پر ہیں, بچپن سے ان کو میں سمجھا رہا ہوں. کتنے سال میرے ساتھ ہو گئے آپ کو؟ 38 سال 38 ایئر سے انہوں نے میری خدمت کرتے کرتے گزاری. یہ بال بھی ان کے نہیں تھے, اب ماشاء اللہ میری لائن میں آنے لگے. آدھے تو ہو گئے ہیں, 2 سال کے بعد وہ بھی. ان سے پوچھئے, یہ بارود تھے, بارود آگ دکھانے کے بعد بارود شوشو شوشو کرتی ہے, یہ تو آگ ابھی دور ہی رہتی تھی تو یہ ہاں پھٹنے لگتے تھے گولے جیسے. ایسا جلال ایسا جلال. لیکن میں نے ایک ہی نصیحت کی, اگر کمال دکھانا ہے تو جلال کو چھوڑ دو, لوگوں سے کام لینا ہے تو سب کے بکھرے ہوئے شیرازے کو متحد کر. یہ دو کام اس بچے نے کیا. الحمدللہ بچہ نہیں میرا استاد بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے. اور یہ جو کوپن لائے ہیں اسی کی ایک چھوٹی سی جھلک ہے. آج اگر آپ لیں تو بہت اچھا ہے, نہیں تو پیسہ نہیں ہے تو کل ضرور لے کر کے آنا. اور انشاءاللہ تقریر کل زیادہ کروں گا, آج تو تھکا تھکایا تھا. 82 سال کی عمر ہو گئی لیکن بولنے میں مجھے کوئی پریشانی نہیں. جیسے آپ 12-13 سال پہلے سنا ہوگا ویسے ہی آج آواز لگتا ہے کہ بوڑھا بول رہا ہے. نہیں, دعا کرو کہ اس بڑھاپے میں بھی جوانی کا ترنگ باقی رہے اور ان سادات کی دعا کے سائے میں ہمارا قافلہ چلتا رہے. ماشاء اللہ اتنا بڑا مجمع, اللہ سب کو حسینی برکات عطا فرمائے. اللہ رہے ان کی سعادتیں عطا فرمائے. علینا الا البلاغ. صلی اللہ علیہ وسلم.